اگر نہیں بدلے ہیں تو صرف بلوچستان کے حالات نہیں بدلے، ایز اٹ از جو کہ توں ایک سٹیٹس کو ہے. جماعت اسلامی چاہتی ہے کہ جو مسنگ پرسن ہے بلوچستان کا، خیبر پختونخوا کا یا باقی پاکستان کا، اس کو بازیاب کیا جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. البرز ٹی وی کے ساتھ قیوم بیدار آپ کی خدمت میں حاضر. ناظرین، آج ہم آئے ہیں جماعت اسلامی کے سابق امیر، سابق سینیٹر جناب سراج الحق صاحب کے پاس. سر، آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے پہلے تو مختصراً ہمیں جو ملکی آلات ہیں اس حوالے سے باخبر کرنے کی کیا صورت حال ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، ایک چیز پر سب کا اتفاق ہے اور وہ یہ کہ حالات خراب ہیں. جی، وزیر اعظم کو سنیں، صدر پاکستان کو سنیں، وزراء اعلیٰ کو سنیں، گورنروں کو سنیں، سیاسی لیڈروں کو سنیں، عام شہری کو سنیں، صنعت سے وابستہ لوگ، زراعت سے وابستہ لوگ، لائف اسٹاک سے وابستہ لوگ، تاجر ہو، وکیل ہو، سب کا ایک ہی فقرہ زبان پر ہے کہ حالات خراب ہیں. اب اگلا سوال یہ ہے کہ حالات کس کی وجہ سے خراب ہے اور ٹھیک کس نے کرنا ہے. جا ظاہر ہے حکومت اس وقت موجود ہے، الیکشن کے بعد یہ حکومت بنی ہے، لیکن اتنے مہینے گزرنے کے باوجود بھی وہ حالات کو ٹھیک نہیں کر سکے، نہ معیشت کو ٹھیک کر سکے، نہ امن و امان کو قائم کر سکے، نہ بے روزگاری میں کمی لا سکے. بلکہ جس منشور اور جن وعدوں کی بنیاد پر یہ حکومت بنی تھی، سر تا پا انہوں نے اپنے منشور، اپنے نعروں اور اپنے وعدوں کے خلاف ورزی کی. تو ہم آسانی کے ساتھ یہ بات کر سکتے ہیں کہ خواہش اپنی جگہ پر، لیکن موجودہ حکومتیں بری طرح ناکام ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے حالات خراب ہیں. اچھا، جماعت اسلامی نے اب دھرنا جو دیا تھا اور پرامن دھرنا تھا اسلام آباد میں، اس کے کیا نتائج نکلے؟ یہ جو دھرنا دیا تھا اس کا بنیادی ڈیمانڈ تو یہی تھا کہ بجلی کی قیمتوں میں کمی کی جائے. یہ مطالبہ تھا کہ 500 یونٹ تک بجلی کو ارزان اور سستا کیا جائے. یہ مطالبہ تھا کہ جو مفت خورے ہیں ان کا بجلی بند کیا جائے. یہ مطالبہ تھا کہ جو لائن لاسز ہے اس کا بوجھ عوام پر نہ ڈالا جائے. یہ مطالبہ تھا کہ آئی پی پیز کے ساتھ جو معاہدے ہو گئے ہیں اس پر نظر ثانی کی جائے، اس لیے کہ 100% یہ عوام کے ساتھ ایک بہت بڑا دھوکہ ہے، ظلم ہے اور عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ہے. اس دھرنے کا یہی نتیجہ نکلا کہ ایک تو عوام کو یہ شعور ملا کہ ہاں ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، دوسری بات یہ کہ ہمارے اس دھرنے کے بعد پنجاب کی حکومت نے یعنی 14 روپے پی یونٹ قیمتوں میں کمی کا اعلان کیا، تیسری بات یہ کہ ایک با اختیار کمیٹی وزراء کی بن گئی، انہوں نے یہاں آ کر قوم کے سامنے، میڈیا کے سامنے، ریلی کے شرکا کے سامنے اعلان کیا کہ ہمیں 45 دن دے دیں، ہم 45 دنوں میں آپ کی ڈیمانڈ کو پورا کریں گے. اب ہم بھی دن گن رہے ہیں اور حکومت کے ساتھ اب چند دن ہی رہ گئے. اگر حکومت نے ہمارے ڈیمانڈ پوری کیے ہم شاباش دیں گے، شکریہ ادا کریں گے، پوری نہیں کیے تو دوبارہ احتجاج بھی ہوگا، دھرنے ہوں گے، ریلیاں ہوں گی اور ہر وہ آئینی قانونی راستے اختیار کریں گے جس کا آئین نے اجازت دی ہے. سر، بلوچستان کے حالات کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ زمین جنبد نہ جنبد گل محمد، اگر نہیں بدلے ہیں تو صرف بلوچستان کے حالات نہیں بدلے، ایز اٹ از جو کہ توں ایک سٹیٹس کو ہے. اور صحیح بات یہ ہے کہ بلوچستان آ کر افسوس ہی ہوتا ہے کہ آخر کیوں جنوبی ایشیا میں سب سے زیادہ غربت اس علاقے میں ہے، سب سے زیادہ بے روزگاری اس علاقے میں ہے. اور اللہ کی طرف سے یہ نایات اور مہربانی اور قدرتی وسائل سے مالا مال صبح ہے. یعنی یہاں کے آبادی جو ہے یہ سونے کے ذخیرے کے اوپر موجود ہے، لیکن یہ الگ بات ہے کہ پاؤں تلے سونا موجود ہے، معدنیات موجود ہے، قیمتی چیزیں موجود ہے، لیکن لوگ بھوکے سوتے ہیں، لوگ روزگار سے محروم ہیں. اور اس میں بنیادی کردار ان لوگوں کا ہے جن کو گزشتہ عرصے میں بار بار حکومتیں ملی ہیں، وہ جاگیردار ہو، سردار ہو، سرمایہ دار ہو، ٹھیکہ دار ہو، یہی لوگ پیسہ خرچ کر کے حکومتوں میں آتے ہیں اور پیسہ مزید بنا کر پھر چلے جاتے ہیں، اگلے الیکشن میں پھر خرچ کر کے پھر آتے ہیں. اور اس طرح ایک شیکتانی کا چکر ہے
جس میں بلوچستان کے لوگ اس وقت گرفتار اور یرغمال ہیں. بلوچستان کے حوالے سے جماعت اسلامی کی کیا پالیسی ہے؟ جماعت اسلامی چاہتی ہے کہ بلوچستان کے عوام پر اعتماد کیا جائے. جماعت اسلامی چاہتی ہے کہ یہاں کے وسائل سب سے پہلے یہاں کے لوگوں پر خرچ کیا جائے. جماعت اسلامی چاہتی ہے کہ جو مسنگ پرسن ہے بلوچستان کا، خیبر پختونخوا کا یا باقی پاکستان کا، اس کو بازیاب کیا جائے. جماعت اسلامی یہی چاہتی ہے کہ پورے ملک میں عدل اور انصاف کی حکمرانی ہو، تو پنجاب کا مسئلہ بھی حل ہوگا، کے پی کے کا بھی، سندھ کا بھی اور بلوچستان کا بھی. لیکن اس وقت یہاں تو بے انتہا کرپشن ہے اور فنڈ بہت زیادہ یہاں پر آتے ہیں لیکن وہ عوام پر خرچ نہیں ہوتے ہیں. پھر قانون کی وائلیشن ہے، پھر میرٹ کی وائلیشن ہے، جس کی وجہ سے ہمارے نوجوان مایوس ہے. تو آپ کو معلوم ہوگا کہ جماعت اسلامی یہاں ایک ویلفیئر کام بھی کر رہی ہیں، یعنی یتیموں کی کفالت کر رہی ہے، غریب طلبہ کو پڑھانے کا انتظام کر رہی ہیں، پانی کے حوالے سے بہت سارے پروجیکٹ چلا رہی ہے. جماعت اسلامی ہر مصیبت کے وقت بلوچستان کے عوام کے ساتھ کھڑی ہے. بہت بہت شکریہ سراج الحق صاحب. ناظرین، آپ نے سراج الحق صاحب کی باتیں سنی اور ان کا موقف بھی یہی اور ان کی پارٹی کا بھی کہ جماعت اسلامی ہر دکھ درد میں بلوچستان کے ساتھ ہے اور بلوچستان کے وسائل کو چاہتے ہیں کہ بلوچستان کے ہی لوگوں کو پہ خرچ ہو، انصاف ہو. اگر انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے تو بلوچستان کا مسئلہ بھی حل ہوگا اور پورے ملک کا مسئلہ حل ہوگا. قیوم بیدار کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.